अस्सलामु अलैकुम। 3 महीने ते किसे मां दे यार नाल भी कट ले। पाकिस्तान दी इंटरनेशनल एयरलाइन PIA बड़ी प्यारी ते बड़ी मिठी साडी एयरलाइन है ते सानू इहदे नाल वफा करनी चाहिए। जिहड़े भी बुढ़े हो जावन ना वो जिहड़ी आपदी चाल हुंदी ना वो ओही रखदे ने, वो चाल नहीं। वालदैन अपने बच्चों नाल जितना भी निराज हो जावे ना, जितनियां भी माड़ियां गल्लां करे ना, गुस्सा गिला होवे ते फिर भी वो शाम नू इकट्ठे बैठते ने। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर्स, क्या हाल है? मैं आपके सामने हूँ मोहम्मद अफजल। आज मैं आपको एक बहुत बड़ी प्यारी दास्तान सुनाऊंगा। आप सुनेंगे तो आप खुश हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। पाकिस्तान, इसकी जो एयरलाइन है वो है PIA। PIA जब से पाकिस्तान बना है तो उस दिन से लेकर आज तक PIA की परवाज़ चल रही है और इसका नाम दुनिया में था। लोग इसकी टिकट का इंतज़ार करते थे। लोग कहते थे भी हमने PIA पे सफ़र करना है, PIA के अलावा हमने किसी और एयरलाइन पे सफ़र नहीं करना। लेकिन बदकिस्मती से आज PIA के ऊपर ज़वाल आ चुका है, जो हमारी गलतियों का नतीजा है। तो हमें चाहिए, उस सियाने कहंदे हैं ना भी उठ जिड्डे भी बुढ़े हो जान उन्हां दी जिहड़ी चाल है वो ही रहंदी है, वो नहीं बदलती। उर्दू में कहते हैं कि ऊँट जितने भी बूढ़े हो जाएं तो उनकी जो चाल होती है वो वही रहती है, वो नहीं बदलती। तो हमें अपनी प्यारी PIA एयरलाइन से प्यार करना चाहिए। मुल्की और बैनुल अक़वामी जो हमारे दोस्त भाई बहन बुजुर्ग हैं, वो जब भी सफ़र करते हैं तो उनको चाहिए वो PIA के ऊपर अपनी टिकट बुकिंग करवाएं। ये अगर एक आदमी अपने घर का ख्याल ना करे, कोई दूसरा नहीं करता। तो बदकिस्मती से अगर सियासतदानों की वजह से, या हमारी गलतियां हैं या हमारे सियासतदानों की गलतियां हैं या जो भी हो गया है, अगर एक बुरा वक्त आ गया है हमारे मुल्क के ऊपर, हमारी PIA एयरलाइन के ऊपर, तो हमें इसको कवर कर लेना चाहिए। पंजाबी च कहना ना भी इन्हू कुंज लेना चाहिए। अगर किसी दे कोई ऐब होवे ना तो उन्हें पर्दा देना चाहिए उहदे उत्ते, क्योंकि अल्लाह भी राजी होंदा ते अल्लाह दा महबूब भी राजी होंदा है। ते कोई हमारी एयरलाइन की बोली वो 10 अरब लगा रहा है, कोई हमारी एयरलाइन की बोली 9 अरब लगा रहा है, कोई 30 अरब लगा रहा है। तो वो उनकी सोच है। तो मेरी बरसगीर पाक व हिंद वालों से रिक्वेस्ट है, ख़ासकर पाकिस्तानियों से जो यूरोप कंट्री में रहते हैं, जो मुल्क में रहते हैं, जो अरब कंट्री में रहते हैं, कि वो PIA के ऊपर सफ़र करें। ये जैसी भी परवाज़ है, मौत का एक टाइम मुकर्रर है। जब मौत आनी है तो अच्छी से अच्छी एयरलाइन पे भी आ जानी है। अगर मौत नहीं आनी तो जो हल्की फुल्की एयरलाइन है उसके ऊपर भी नहीं आनी। तो इसलिए वो एक और जुमला है, तो किसी ने तो अपनी माँ के यार के साथ भी 3 माह निकाल लिए थे। तो पंजाबी कहते हैं ना कि 3 महीने किसी आपकी माँ के यार नाल भी कढ़ लैन। अगर साडी एयरलाइन के उत्ते बुरा वक्त अज आ गया है तो सानू चाहिए भैणा भरावां सारिਆਂ ਨੂੰ असी इनू असी आप ही ओके करना है। इनू असी आप ही इस जवाल विचों, इस परेशानी दे विचों इनू असी करना है, और किसे नहीं करना। अगर मेरी ये गल अच्छी लगे तो इनू जरूर दोस्तां अगे शेयर करो तो उन्होंने दसो जी असां ही एक दूसरे की रहनुमाई नहीं करनी तो किन्ने करनी है। इस वास्ते मैनू सारे भरावां नू
میں سارے براواں نو اپیل کرنا کہ او PIA انٹرنیشنل جڑی ایئر لائن ساڑی پاکستان دی ہے اندے تے عمرہ کرن جاون، اندے تے یورپ جاون، قطر، بحرین، جاپان، جس ملک دے وچ بھی یہ چل رہی ہے اندے ٹکٹ بک کران۔ جو پنجابی بھی میں بول رہا ہوں اور ساتھ ساتھ میں اردو بھی بول رہا ہوں، اگر ہم اس کے ساتھ پیار نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ اگر ایک آدمی، اگر آپ اس کو مسلسل 10 دن اسے کسی ایک لفظ کے اوپر تنقید کرتے رہیں وہ 10 دنوں بعد ٹھیک ٹھاک آدمی بھی پاگل ہو جائے گا۔ تو ہمارے جو سیاستدان ہیں نا، جو ہمارے وزیر ہیں، کچھ پچھلی حکومتوں میں ہو گزرے ہیں، کس کا میں نام لوں؟ PTI میں ایک وزیر تھا تو اس نے یہ کہہ دیا تھا کہ PIA کے پائلٹوں کی ڈگریاں جو ہیں وہ جعلی ہیں۔ اس کے ایک بیان کے اوپر یورپ کی جو پروازیں تھیں وہ منسوخ ہوگی، صرف ایک بیان کے اوپر یورپ کی جو پروازیں ہیں وہ منسوخ ہوگی۔ تو لہٰذا ہمیں جو یوٹیوبر ہیں، جو آپ کے جو دوست ہیں، ان کو چاہیے وہ زیادہ سے زیادہ وہ مشہوری کریں، زیادہ سے زیادہ یوٹیوب پر ولاگ بنائیں کہ پاکستان کی انٹرنیشنل ایئر لائن بہت اچھی ایئر لائن ہے، تو ہمیں اس کی پاسداری کرنی چاہیے تاکہ یہ کامیاب ہو۔ جی میں سیانے کہندے نے کہ جیڑی اپنی مجھ ہوندی ہے ان دا دودھ بھی 100 کو تے انسان نو مل جاندہ ہے، ان کی اپنی بھینس کا دودھ 100 کو تے بھی مل جاتا ہے۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن جو ہے اس کا احترام کریں، اس کو ہم نے ہی اوپر لے کر آنا ہے۔ کوئی یہ جو حکومت ہے نا، اس کے بس کا روگ نہیں ہے۔ کوئی بھی اگر ملک کے اندر چیز ہے اس کو ہم عوام نے ہی اوپر لے کر آنا ہے۔ مثال طور پر اگر ایک گوشت مہنگا ہو جاتا ہے تو ہمیں عوام کو چاہیے کہ ضرورت سے زیادہ گوشت کبھی بھی استعمال نہ کریں۔ جو چیز مہنگی ہوتی ہے اگر ہم عوام اچھی ہوں، اچھا کردار ادا کریں تو ہم وہ خریدنا ہی چھوڑ دیں تو وہ سستا ہو جائے گا، وہ چیز سستی ہو جائے گی۔ تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ملک کا خیال کریں، ہم غریبوں کا خیال کریں۔ کسی کی بھی حکومت ہو، یہ آپ تنقید سمجھ لیں یا آپ تنقید نہ سمجھیں، کوئی بھی حکومت ہو وہ ایک ایک محلے میں جا کر ایک جو نالی ہے وہ اس کی صفائی نہیں کر سکتی، اس کی بھی مجبوری ہوتی ہے، وہ حکومتیں ہوتی ہیں۔ میں کسی حکومت کا نام نہیں لینا چاہتا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم کوئی بھی ملک میں حکومت ہو اس کا ساتھ دیں، جو اس کی بری بات ہو اس کو کہیں کہ یہ آپ کی بری بات ہے۔ تو مجھے امید ہے جو میرے دوست، میرے ویورز، میرے چاہنے والے میرا یہ ولاگ دیکھیں گے، سنیں گے، وہ اس پر عمل ضرور کریں گے کہ پاکستان کی جو انٹرنیشنل ایئر لائن ہے اس کے اوپر ٹکٹ بک کرائیں۔ یہ دنیا کی بہترین انٹرنیشنل ایئر لائن ہے، لہٰذا کسی اور کی ٹکٹ مت کرائیں تاکہ لوگ لائنوں میں کھڑے ہوں، وہ کہیں ہم نے PIA کی ٹکٹ لینی ہے، تاکہ ہم نے ہی اس کو قرض سے باہر نکالنا ہے اور کوئی اس کو باہر نہیں نکالے گا۔ یہ جو سازش چلی ہوئی ہے یہ اسرائیل، انڈیا اور جو امریکہ ہے، یہ ان ملکوں کی یہ سازش ہے کہ پاکستان پستی کی طرف چلا جائے، پاکستان کو کمزور کیا جائے۔ کبھی وہ پاکستانی کرکٹ ٹیم کے اوپر حملہ کرواتے ہیں کہ اس ملک کے اندر کوئی کرکٹ نہ ہو۔ جو وہ دیکھتے ہیں نا یہ جس طرف سے اوپر جا رہا ہے وہ اس کے اوپر اس کو کور کرتے ہیں، اس کے اوپر وہ حملہ کرواتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے یہ اوپر نہ جائے۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے، میرے چاہنے والوں سے، میرے محبت کرنے والوں سے، اگر میری گفتگو میں کوئی غلطی، کوئی کوتاہی ہو یا گفتگو ٹھیک نہ ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور میری رہنمائی کرنا۔
میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا، لائک بھی کرنا، تو میری کوشش ہوگی حقیقت پہ مبنی میں آپ کو ولاگ بناتا رہوں گا اور آپ کو بتاتا رہوں گا، اور آپ میری رہنمائی کریں اور میں آپ کی رہنمائی کروں گا۔ آخر میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔